के शुमार हो, हम सब का शुमार हो और इमाम ज़माना से इंशाअल्लाह हम मुलाकात कर सकें, पहचान सकें इंशाअल्लाह। हमारे सबके साथ करबला की ज़ियारत हम सबको नसीब हो और इंशाअल्लाह इस साल हम सब करबलाई बन सकें। इसके लिए बावाज़ बुलंद सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरज। जो इस वक्त मुतमस्सिक दुआ हैं, परवरदिगार हर एक की दुआओं को मुस्तजाब करे। मरीज़ हैं, खुदावंद आलम हर एक को शिफा याब करे। जो परेशान हाल है, परवरदिगार हर एक की परेशानी को दूर करे और हर अहलुल बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वाले को मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में शिरकत करने की तौफीक मिले। इसके लिए बावाज़ बुलंद सलावत। अजीज़ों, जिस आयत की तिलावत का अल्हम्दुलिल्लाह मुतवातिर आप लोगों के सामने शरफ में करा है, जिसके खुदावंद आलम हम लोगों से इरशाद फरमाता है कि तुम मेरी मदद करना, फिर हम तुम्हारी मदद करेंगे। जब तुम मेरी मुझ जैसे ज़ात की मदद करोगे तो हम तुम्हारे लिए वो तोहफा देंगे जो तुम्हारे कदम को साबित रखे। अगर हम चाहते हैं कि खुदावंद आलम हमारे ईमान को हमें हमेशा साबित कदम रखे और मरते दम तक हम यही चीज़ में बरकरार रहें, तो खुदावंद आलम से हमें वादा करनी पड़ेगी कि परवरदिगार हमें वो तौफीक दे, वो हिदायत दे, वो रास्ता दिखाए जिसके जरिए से हम अपने कदम को साबित रख सकें। हम मदद मखलूक की हम मदद कर सकें, क्योंकि जब हम किसी मखलूक की मदद करते हैं, मखलूक खुदा की मदद करते हैं, तो ऑब्वियसली जब हम करते हैं एक तरफ से, तो 70 तरफ से वो हमारी मदद करता है। तो इंशाअल्लाह हम सबको इंशाअल्लाह कोशिश करनी चाहिए। अजीजों, आज यौम असगर हम मुंबई में मना रहे हैं। यौम असगर मैंने जवाब इसलिए कहा क्योंकि सऊदी में 2 दिन पहले कॉन्फ्रेंस हुआ है। असगर कौन है? सऊदी के बाकायदा कैपिटल रियाज में। Who is असगर? How he is becoming global? असगर बहुत फेमस हो रहे हैं, राइट? मैं मसाइब में नहीं हूं, मैं इसलिए बोल रही हूँ। हम जो भी कर रहे हैं असदारी क्लब, इंशाल्लाह उसको कदम और बढ़ाएं, कदम को रोके नहीं और बढ़ाएं, क्योंकि इस कोरोना जैसा बहुत कुछ सामने आएगा, बहुत कुछ हमें रोकने की कोशिश करेगा। बस हमारा काम है कि हम अपने कदम को रोके नहीं, और जब हमने लब्बैक कहा है तो उस लब्बैक पर हम अमल करें। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। हॉलैंड में कई जगह, कई यूनिवर्सिटी में इस बात की कॉन्फ्रेंस की जा रही है, इस बात पर मीटिंग की जा रही है, हु इज दिस असगर? नॉट ओनली हॉलैंड, इटली, बड़े बड़े कंट्रीज हैं ये सब, यूके, बाकायदा इनके पार्लियामेंट में बात हो रही है। बी अवेयर फ्रॉम असगर। हद तक के जो यूएस है, वहां पर जो सैटेनिस्ट, जिसको शैतानिस्ट कहा जाता है, जो शैतान को फॉलो करते हैं, उन लोगों ने 3 जगह पर यूएस में रैली निकाली है इस जुलूस को रोकने के लिए। ये जुलूस का आगाज हुआ था 2003 में आगा खानदान के जरिए से, तेहरान में हुआ था। आगाज हुआ था जिसमें माए 1 साल से कम बच्चों को हरे रंग का, सफेद रंग का लिबास पहनाकर गोद में उठाकर वास्ता देती थी, परवरदिगार तुझे इस बच्चे का वास्ता जो असगर के नाम से बाहर निकला है, अब बखियतुल्लाह को हमारे तरफ पलटा दे। और ये सिर्फ वहां तक अब नहीं रहा महदूद। इसके बाद दूसरे साल 2004 में कई और शहर में निकाला गया इस जुलूस को, चाहे वो कुम हो, शिराज हो, मशहद हो, कई शहर में 17 शहर इजाफा हुआ। और उसके बाद ग्लोबल तौर पर 2011 में कंट्रीज में निकलना शुरू हुआ। आज अल्हम्दुलिल्लाह इसकी रिपोर्ट है कि
माह मुहर्रम को ये जुलूस ग्लोबली तौर पर निकाला जाता है, हर वर्ल्ड में, हर कॉर्नर में। ईरान में ये साल 2021 की बात मैं कर रही थी, 4000 जगह पर ये जुलूस निकला है, 4000 जगह पर। और ये हम माओं के लिए ना फिक्र की बात है अजीजों, हमारे बच्चों की वजह से मस्जिद को छोड़ देते, घर में रह जाते, फिर हम कहते हैं जनाबी अली असगर को चाहते हैं, फिर हम कहते हैं जनाबी अली असगर को हम फॉलो करते हैं। इन माओं पर सलाम जो अपने बच्चों को अपने साथ लाती हैं, अपने मजलिस में उसको बैठाती हैं। जनाब रबाब कितना खुश होती होंगी उस बीबी से, जनाब ज़हरा कितनी दुआएं देती होंगी उस बीबी को। और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे वर्ल्ड में 2000 जगह पर ये जुलूस निकला है, 2000 जगह पर जुलूस निकला है। यही चीज तो हमारे इमाम चाहते हैं। हमको तो बहुत तमन्ना है, हम सबको तमन्ना है कि कब इमाम का ज़हूर हो, जो उनके असहाब खास हो 313, उनमें हमारा नाम आ जाए। 50 लेडीज हैं, उस 50 लेडीज में एक में हमारा नाम आ जाए, हमें भी खुश नसीबी मिल जाए। इज दैट इजी? शर्त क्या है इमाम ज़माना के लिए जाने के लिए? उनके एक एक सिपाही के पास वो ताकत होगी जो 40 रेसलर के पास ताकत होती, वो एक सिपाही के पास ताकत होगी, एक सिपाही के पास ताकत होगी। मैंने कल भी गुफ्तगू किया था, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास भी 72 पहुंचे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक मर्तबा नहीं 3 मर्तबा चिराग को गुल किया था, नॉट वन टाइम। ये कहकर गुल किया था कि जिसने नमाज नहीं पढ़ी है वो अपनी नमाज अदा कर ले, कज़ा बाकी है तो अदा कर ले। हुसैन नहीं चाहता अपनी फौज में ऐसे सिपा सालार को लेकर जाए। अगर किसी के कर्जे बाकी हैं, कर्ज अदा करे, हुसैन को छोड़ कर जाए। अगर किसी ने किसी का हक मारा है तो वो हक पहले जाकर उसको अदा करे, फिर हुसैन अपनी तरफ दावत देता है। और जब चिराग को रोशन की जा रही थी तो मुस्लिम इब्ने औसजा जो सबसे बूढ़े थे, जो सबसे ज़ईफ थे, मगर जिस्मी तौर पर अगर इंसान ज़ईफ हो जाए इस बात का इतना गम नहीं है, इंसान को ज़हनी तौर पर ज़ईफ नहीं होने दीजिएगा, इसको मजबूत रखना है। इसमें हमें 21 साल की जवानी को बरकरार रखना है, बस ये जज्बे की जरूरत है। इमाम मुस्लिम इब्ने औसजा जैसे हस्ती वक्त के सामने, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सामने खड़े होकर कहते, मौला अगर खुदावंद आलम हमें 70 मरतबा भी जिंदगी देना तब भी हम कुर्बान आप पर होंगे। अगर मेरी नस्लों में 1000 औलाद हो ना तो हर औलाद को आप पर कुर्बान करेंगे। जितनी भी मेरी माल है सब कुर्बान आप पर, मेरी जान आप पर फिदा। ऐसे ही इमाम हुसैन ने नहीं इजाजत दी। ये तो पास थे जिसको इमाम ज़माना दूर जाने कह रहे थे, और जो दूर थे उसको इमाम ने खत लिखकर बुलाया जिसका नाम हबीब है। ज़ुहर बिन खैन दूर थे, इमाम ने कासिद भेजकर उनको करीब बुलाया। वह बेकल्बी दूर के थे मगर इमाम ने उनको उनकी माँ के जरिए से करीब बुलाया। यही दौर हमारा यही होगा। बहुत से लोग कहते हैं मुत्तकी हो जाए, कुरान में मुत्तकी का ये जिक्र है, सूरह मोमिनून में पूरी आयत, पूरा सूरा मुत्तकी के सिफत से भरा हुआ है। हम कब तक कुरान को देखेंगे? हाँ, कब तक देखेंगे? मौला कायनात से किसी ने कहा मौला मुत्तकी किसको कहते हैं, आप डिस्क्राइब कर सकते हैं? किसको कहते हैं मुत्तकी? का सुन नहीं पाओगे, बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। नहीं, आपकी नजर में जिसको मुत्तकी कहा जाता है प्लीज हमको बता दिए। बिल्कुल बज़र हो गया, इंसिस्ट कर लेगा मौला यू हैव टू से। इमाम ने मुत्तकी का जब तशरीह किया तो नतीजा ये हुआ वो शख्स बेहोश हुआ, फौत कर गया। No one can bear it. No one can bear it. तो कौन से लोग इमाम के सामने जाएंगे? इमाम के लश्कर में शामिल होंगे जिसने खुद के साथ जंग की है।
جس نے جہاد اکبر کی ہے. جہاد اصغر سمجھ سکتے ہیں نا کس کو کہتے ہیں؟ جب لوگوں نے ابو سفیان پر حملہ کیا، رسول کے دشمنوں پر حملہ کیا، جنگ کی، اور آ کے رسول کے سامنے فوقیت کے ساتھ کھڑے تھے، یا رسول اللہ ہم تو بڑی جنگ کر کے آ رہے، بڑے بڑے دشمنوں کا سامنا کر کے آ رہے، بڑے بڑے دشمنوں کو بھگا کر آ رہے. رسول اللہ نے کہا مت گھبراؤ، یہ تو تم نے جہاد اصغر کیا. یا رسول اللہ جہاد اکبر کیا؟ کہ اپنے نفس پر کنٹرول. نفس پر کنٹرول، دیٹ از کالڈ جہاد اکبر. مولا کائنات جو امام المتقین، جن پر ہماری جان قربان، مدینے کا سفرہ مشہور تھا جو امام حسن علیہ السلام بچھاتے تھے، مشہور تھا. ایک شخص مسجد کے اندر داخل ہوا، دیکھا مولا کائنات اپنے ران پر روٹی توڑتے ہیں، پانی میں ڈبوتے اور کھاتے ہیں. کہا کہ آپ یوں کیوں کر رہے ہیں؟ بڑا سا سفرہ بچھا ہوا، وہاں جائیے، وہ آپ کی اولاد نے سفرہ بچھایا، اب وہاں جا کر کیوں نہیں کھاتے؟ کہ اگر میرے نفس کو ذائقہ کی عادت ہو گئی نا، تو یہ نفس وہ چیز ہے پھر دوبارہ خواہش کرے گا، اور دوبارہ جو خواہش کرے گا تو کہیں ہم اللہ کے سامنے زیر نہ ہو جائے. مولا کائنات کو دعوت میں بلائی گئی. مولا کائنات کو بہت پسند تھا سویٹ ڈش. سنت نبی بھی ہے کھانے کے بعد کھانا میٹھا کھانا چاہیے، بہت پسند تھا. مولا کائنات نے اس سویٹ ڈش کو ہاتھ میں لیا، دیکھ کر دیکھا تیری خوشبو بہت اچھی آ رہی ہے. خوشبو اتنی اچھی تو ذائقہ کتنا اچھا ہوگا، ٹیسٹ کتنا اچھا ہوگا. اگر میں نے تجھ کو کھا لیا تو میرا نفس بے چین ہو جائے گا. اگر نفس بے چین ہوگا تو اس کا تقاضا کچھ زیادہ بڑھ جائے گا. جب اس کی چاہت بڑھے گی تو ہم اللہ کی عبادت میں کمی آ جائے گی. This kind of quality بھی ہے. ڈس اپوائنٹ بالکل نہ ہو. ابھی آپ، مجھے بالکل نہیں پسند ہے کسی کو ڈس اپوائنٹ کرنا. ابھی آپ زندہ ہیں، اسلام ہمیں ہاتھ پھیلا کر بیٹھا ہے کھولنے کے لیے. نفس پر کنٹرول کیجئے. اس پر اگر کنٹرول ہوگی نا سب پر ہو جائے گا، سب پر ہو جائے گا. صلوات تو پڑھے پر محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل فرجہ. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، یا علی. محمد و آل محمد. جس نے جگہ دیا ہے، جس نے کو جگہ دی ہے، انشاءاللہ بہشت میں جناب زہرا ان کو جگہ دے، اپنے قریب بلا کر بیٹھائیں. اس کے لیے بآواز بلند صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل فرجہ. شہزادی زہرا ان لوگوں کو بہت دوست لگتی ہیں جب کوئی عزاداری میں تعاون کرتا ہے، ایک دوسرے کو مدد کرتا ہے، بہت دوست لگتی ہے. امام خمینی رحمت اللہ علیہ کے گھر میں جب عزاداری ہوتی تھی تو وہاں ایک مشہور عالم بھی تھے، وہ جن کا نام تھا آقا کوثری، جو مرثیہ خان، جس کو فارسی میں مدہ کہتے ہیں. تو امام خمینی رحمت اللہ کے گھر کی عزاداری میں وہ ہمیشہ مدہ ہی کرتے تھے، مرثیہ پڑھتے تھے. تو ایک دن وہ مجلس کر کے پڑھ کر وہ واپس آ رہے تھے مدہ ہی کر کر. رستے میں کچھ بچوں سے ملاقات ہوئی. آج بچوں کی مجلس ہے، بچوں کو زیادہ انکریج کریں، ان کا تشکر کریں، جناب علی اصغر کے نام سے کچھ دلائیں تاکہ اسے یاد رہے جب علی اصغر کا دن آئے گا میری ماں میرا بہت خیال ہے. تو وہ بچوں نے کہا، اس آغا سے مشہور تھے، عالم تھے، بہت بڑی جگہ سے پڑھ کر آ رہے تھے. تو بچوں نے اصرار کیا کہ پلیز آغا، انہوں نے بچوں کی مجلس رکھی ہے تو پلیز آپ بھی آ کے ذکر کر. انہوں نے کہا میرے پاس ٹائم تو نہیں ہے، مگر تم لوگ اتنا انسسٹ کرو، چلو جا کر میں مجلس پڑھ دیتا ہوں. اب مجلس پڑھنے وہ بیٹھ گئے، وہاں پر مدعی کیا. جب مجلس ہو گئی تو وہاں ایران میں رنگ کی چائے ملتی ہے، بلیک ٹی. تو جب ان کو بلیک ٹی دی گئی تو انہوں نے پی. چائے کے جو استخوان تھے اس کو لیا، کپ کو لیا، دیکھا کہ چائے کا جو
مثلا چائے جو ہے وہ گرم نہیں ٹھنڈا ہو ٹھنڈی ہوتی ہے چائے. انہوں نے دیکھا بچوں سے نظر اپنی چرائی اور پیچھے کی طرف چائے کے پھینک دیا. صرف پانی اور چائے کی پتی ہوتی ہے, شکر تو وہ خن کے طریقے سے وہ لوگ پیتے تاکہ بچوں کو برا بھی نہ لگے اور نکل جائے. رات کے وقت انہوں نے خواب میں دیکھا میرا سلام اللہ علیہ کہ میرے بچے کے ذاکر, اے میرے بچوں کے ذاکر, تمہاری آج کی مجلس قبول ہوئی ہے. بات کرنے آئی تو شہزادی میری مجلس قبول ہو گئی آج. کب بچوں نے تمہیں بلایا تھا, ان کے درمیان تم ذکر کر رہے تھے, وہ مجلس تمہاری ایکسپٹ ہو گئی. اس مجلس بچے مجلس جو کرانے والے تھے بہت خلوص سے کرا رہے تھے, کیونکہ بچے پالیٹکس نہیں جانتے, بہت خلوص کے ساتھ وہ قبول ہو گئی. مگر ایک شکایت لے کر آئی. کون سی شکایت؟ کہ تو نے چائے پھینکی نا, وہ میں دیکھ رہی تھی, وہ چائے کوئی اور نہیں میں نے بنائی تھی, میں نے بنائی تھی. بچوں کو چائے بنانے نہیں آتی, میں ان کی رہی تھی, وہ مجھے کھل گیا. اس لیے جب بچے مجلس میں آئے تو ان کو پہلے جگہ دیں. نہیں پتا وہ بچے کس روپ میں آئے, کس کی شکل میں آئے. آج بھی جہاں بھی مجلس ہوتی شہزادی ضرور آتی ہے, وہ بچی جو حسین کے سینے پر سوتی تھی. اس کا ضرور خیال کریں. آج یوم علی اصغر ہے تو یہ نہیں کہ ہمیں جناب علی اصغر کا ماتم پڑھنا ہے, ہمیں جناب علی اصغر کے لیے مصائب پڑھنی ہے, ہمیں جناب علی اصغری کا سننا ہے. نہیں عزیزوں, خیال بھی ضرور کرنا ہے اس اصغر کی خاطر, اس اصغر کی خاطر. تو امام زمانہ کو ساتھ کو دینے کے لیے ہم سب بے چین ہیں, اور کچھ بھی ہو جائے بس پہنچ جائیں, امام آ جائیں اور ساتھ دے دیں. اور ہمیں تو پتا کرنا پڑے گا نا امام کو ضرورت کیا ہے. آج وہی جا سکتا ہے جس نے اپنے پر کنٹرول کر لیا, خود سے جیت گیا. جیسے حضرت ابراہیم, پورا علاقہ ان کے خلاف ہو گیا تھا, پورے شہر میں لکڑی بھر دی گئی تھی, آگ لگا دی گئی تھی, منجنک بنا گیا اور ان کو پھینکا جا رہا ہے آگ میں. حضرت جبرائیل کہہ رہے ابراہیم تیری مدد کو آؤں. حضرت ابراہیم کا جواب کیا ہے؟ اللہ کافی ہے. یعنی اللہ پر بھروسہ رکھنا ضروری ہے. آج ہم لوگ دگمگا رہے, یہ کر رہے, وہ کو سوچ رہے, یہ کر رہے. نہیں, ہمیں دگمگانا نہیں ہے, بلکہ ہمیں ہمیشہ ہم نے لبیک کہی ہے تو لبیک کہتے ہوئے قدم بڑھانا ہے. جب ہم قدم بڑھائیں گے تبھی تو وہاں سے سامنے سے ہاتھ آئے گا. ہم نے بڑھایا نہیں اور بیٹھے رہ گئے تو کچھ نہیں ہوگا. آیت اللہ ابراہیم حائری, ایک عالم اور ایک غیر عالم. لیکن میری عادت ہے کہ میں آپ کو ان واقعات سے سمجھاؤں تاکہ ہمارے بچوں کے ذہن میں آ سکے. آیت اللہ ابراہیم حائری وہ ہستی ہے, آیت اللہ ابراہیم وہ ہستی ہے جس نے حوض علمیہ کو ایجاد کیا ہے. آج جو قم سے پڑھ کر عالم یا عالمہ آ رہی ہیں, جو میں نے بھی قطرہ برابر علم حاصل کیا ہے, یہ ویسی قم کا احسان ہے, اسی ابراہیم آغا ابراہیم حائری کا احسان ہے جو نجف میں طالب علم تھے, ایز اسٹوڈنٹ تھے. وہ کربلا زیارت کے لیے پہنچے, وہاں پر طبیعت ان کی اتنی خراب ہو گئی کہ عالم احتضار میں آ گئے. لوگ سمجھ گئے کہ ان کی طبیعت اب خراب ہو چکی ہے. پیر کے انگوٹھوں میں ٹریڈ باندھ دیا گیا تھا, پیر کو سٹریٹ کر دیا گیا تھا. کچھ لوگ کہتے ہیں ان کی پیر سے ان کی روح جا چکی تھی, کیونکہ سب سے پہلا جو جان نکلتا ہے وہ پیر سے نکلنا شروع ہوتا ہے. ہاتھ میں بھی وہ قوت نہیں تھی کہ وہ کچھ کر سکے, بس گردن ان کی ہل رہی تھی, آنکھ سے آنسو جاری تھا. تو انہوں نے اپنے دبے ہوئے زبان سے جو لوگ کھڑے تھے ارد گرد میں, ان لوگوں سے کہا مجھے آقا حسین کی زری کی طرف رخ کر دو تاکہ میں اپنے روم کے کمرے سے ان کے زری کی طرف دیکھ سکوں یا اس گنبد کی طرف دیکھ سکوں. لوگوں نے ان کو اسی طرف کر دیا. لوگ کھڑے ہوئے تھے, انہوں نے امام حسین علیہ السلام کی گنبد کی طرف نگاہ کی اور نگاہ کرنے کے بعد ایک دعا مانگی. وہ دعا کیا تھی کہ مولا میری تمنا ہے,
میری تمنا ہے کہ میں نے پڑھا ہے، استاد بھی تھے، میں نے پڑھا ہے، میں نے اپنے اسٹوڈنٹس کو پڑھایا ہے کہ آخری زمانے میں جب امام کا ظہور ہوگا تو اس وقت حوض علمیہ نجف نہیں قم ہوگا، حوض علمیہ قم ہوگا. تو مولا میری تمنا ہے، اس تمنا کو آپ پورا کر سکتے ہیں. اگر ہو سکے کچھ سال کی مہلت دے دیجئے، اگر ہو سکے کچھ سال کی مہلت دلوا دیجئے اور یہ کام آپ کروا سکتے تاکہ میں حوض علمیہ ایجاد کر سکوں. اللہ اکبر. نیت اچھی تھی، دعا اچھا تھا، جگہ بہترین تھا، مولا نے دعا کو استجاب کیا. الحمدللہ جو روح نکلی تھی روح واپس آنے لگی، صحت یاب ہوئے، قم آئے اور قم آنے کے بعد انہوں نے مدرسہ بنایا اور آج الحمدللہ 41 کنٹری کے لوگ وہاں پر علم حاصل کر رہے ہیں. علم حاصل کر رہے ہیں. یہی آیت اللہ ابراہیم حائری جب درس دیتے تھے اور مدرسہ انہوں نے بنایا تھا تو اس وقت کا یہ حال ہوا کہ ایک زمانے میں اتنی سردی ہوگی، رات میں تو ایسی بھی سردی وہاں ہوتی ہے، اتنی سردی ہو گئی کہ لوگ کانپ رہے تھے. تو لوگوں نے خواہش کی، وہاں کے جو عالم جو بن رہے تھے ان لوگوں نے خواہش کی آغا ابراہیم حائری سے کہ اگر آغا ہو سکے تو ہمیں موٹے کپڑے کا ردا ڈالتا جو عالم دین ردا پہنتے تاکہ ہم سردی سے اپنے آپ کو بچا سکے. آیت اللہ ابراہیم اور 400 لڑکے تھے، 400 عالم دین تھے جنہوں نے خواہش کی. آیت اللہ ابراہیم حائری نے کچھ لوگوں سے کہا کہ آپ کیسے منگوائیں گے، کیونکہ مدرسے میں پیسہ تو ہے نہیں، آپ کس طرح انتظام کریں گے، کس طریقے سے. کہا کہ گھبراؤ مت، ہم توسل کریں گے امام زمانہ سے. اور مسجد جمکران گئے، رات بھر توسل کیا، نماز صبح پڑھ کر لوٹنے لگے تو لوگوں نے کہا مولا کیا وہ دعا استجاب ہوا؟ کہا دعا استجاب بھی ہوا. مولا نے خبر کہلوایا ہے ابراہیم حائری اپنے مدرسے جاؤ، بچوں سے کہنا کہ گھبرائے نہیں، آج رات کو 400 ردا ان تک پہنچ جائے گا، آج رات کو 400 ردا ان تک پہنچ جائے گا. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے خود پر کنٹرول کرنا سیکھا. زندگی مل گئی، اب تو مل گئی زندگی، حسین نے دی ہے، کچھ اور بھی کر سکتے تھے، کچھ اور بھی کر سکتے تھے. جب ہمارے پاس تکلیف آتی مولا میں یہ دے دیجیے ہم یہ بھی کر لیں گے، مولا یہ دے دیجیے، مولا یہ بھی کر لیں گے، مولا وہ بھی مل جاتی ہے تو پھر بھول جاتے ہیں. پھر ہم کہاں، وہ منت کہاں، وہ نظر کہاں. اب تو زندگی مل گئی اور وہ 1-2 مہینے کی بھی زندگی نہیں ہوتی، 30-35 سال کی زندگی دیتے ہیں. پھر وہ پھر ہم کہاں وہ کہاں. تو پھر انسان خود سے لڑنا ہی چھوڑ دیتا ہے. مطلب چانس ہر ایک کو دی جائے گی، کہیں نہ کہیں لائف میں ہم لوگوں کو چانس دیا جائے گا. وی ہیو ٹو تھنک کہاں ملا ہے چانس. ایسا نہ ہو کہ امام زمانہ کا ظہور ہو جائے ہم خالی برتن لے کر پہنچ جائیں، برتن خالی ہے مولا جو ڈالنا ہے ڈال دیجئے، پھر دیکھیں گے کہ ہم کیا کرتے اور آپ کیا کرتے ہیں. ہمیں پور ہو کر جانا ہے تاکہ ہم مسلم ابن اوسجا جیسے بنے، تاکہ ہم جا کر کے مولا میرے اتنی اولاد ہے، مولا میری اتنی عمر ہے، مولا میں نے اس پہ کامیابی حاصل کی ہے، مولا میں نے آپ کی خاطر ہم نے یہ کام انجام دیا، بتائیں مولا اب میں کیا کروں آپ کے لیے. کل اسی مجلس سے میری ایک محترمہ سے ملاقات ہوئی، میں نام نہیں لے رہی ان کا. ایک محترمہ سے میری ملاقات ہوئی، انہوں نے کہا محرم میں مچھلی نہیں کھایا جاتا، ہم نہیں پکاتے مچھلی، بہت سے ہندوستانیوں کے گھر میں مچھلی نہیں پکائی جاتی. اسلام میں ایسا کچھ نہیں ہے کہ آپ پکائیں یا نہ پکائیں، آپ کا عقیدت کیا آپ نہیں بنا. جب میں نے ان سے کہا کہ there's a beautiful answer from her، تو پتہ ہے پکا سکتے ہیں مگر اس لیے نہیں پکاتے کیونکہ مچھلی مجھے بہت پسند ہے، ہم امام کے خاطر اپنے آپ کو قربان کر رہے، وہ اچھی غذا نہیں کھا رہے، کیونکہ اس ایام میں میرے گھر میرا امام اذیت میں تھا. تو پھر ہم کیسے اچھے رہ جائیں، پھر ہم کیسے اچھے رہ جائیں. پتہ ہے میرا کام ہے، ہمیں جانا ہے، ہم امام کی مجلس کی خاطر اس کام کو جلدی کریں گے تاکہ امام کی مجلس پہ تاخیر نہ ہو. اگر ہم گئے تو عزادار میں اضافہ ہو جائے گا، اضافہ ہو جائے گا. ہم یہ مجلس کرتے کیوں ہیں؟ تاکہ ہم 72 کا ہم منا سکے، ہم اس 72 سے ہم کچھ سیکھ سکیں. جب ہم سیکھیں گے تبھی ہم 313 میں داخل ہو پائیں گے.
क्योंकि वो 72 प्योर मिले हैं इमाम हुसैन को। इसी तरह इमाम ज़माना भी अपने असहाब खास में प्योर चाहते हैं। कोई कमी नहीं होनी चाहिए, कोई कमी नहीं होनी चाहिए। अब आप कहेंगी जैसे मौला शहीद, जैसे हबीब से शहीद हो गए, जैसे ज़ुल्फ़ैन शहीद हो गए, जैसे मुस्लिम शहीद हो गए, वैसे ही हमें भी होना पड़ेगा। नहीं, वो मामला कुछ और था, ये मामला कुछ और है। क्योंकि इमाम के ज़हूर के बाद 313 जगह पर दुनिया डिवाइड हो जाएगा। 313 हिस्सा हो जाएगा। आज है ना 201 कंट्री, उस वक्त 313 हो जाएगा। और हर जगह पर इमाम का सिपाही होगा, हर जगह। उसके बाद 8000 की तादाद होगी जो इमाम के सिपाही बनेंगे। उसके बाद लाखों की तादाद होगी जो इमाम के सिपाही बनेंगे। हमारे अंदर है कि हम की कैटेगरी कहाँ लेकर जा रहे हैं, किस दर्जे में लेकर जा रहे हैं। अगर 313 अगर बनना है तो हमें अपने पर कंट्रोल करना सीखना पड़ेगा, ताकि हम कंट्रोल करें, ताकि हम कल इमाम तक सामने खड़े होने के लायक बन सके। फिर मशहद में, ये तो आलिम में आप आलिम थे इसलिए आसान था उनके लिए, आलिम के लिए इतना भी आसान नहीं होता। ऐसे ही वो इमाम का सरबाज नहीं बनता, बहुत कुछ सहना पड़ता है अजीजों। मैं उस तरफ नहीं आ रही हूँ, मगर चले गैर आलिम। एक आगा इस्माइल बेनमाजी, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के रोजे पर एक चाहने वाला एक शख्स इमाम के पास आया रोजे पर, दुआ मांगा, मौला पैसे नहीं है, तकलीफ से गया था रात के वक्त, मौला परेशान हूँ, प्लीज कुछ कीजिए। रात के वक्त ख्वाब में देखा कि तुम नमाज पढ़कर फला जगह खड़े रहना, उस दरवाजे से जो भी एक शख्स आए उससे जाकर मिल लेना। अच्छा मौला। फिर आंख खुली, नमाज पढ़कर वो बंदा गया, जाकर एक दरवाजे के बाहर खड़ा हो गया। बाहर जो नजर आया, उसकी हिम्मत नहीं हुई कोई उस शख्स से जाकर कुछ कहे, उस शख्स से जाकर कुछ बोल से। फिर नेक्स्ट डे उसने गया मौला के पास, मौला आपने कहा था कोई आएगा, कोई नजर तो ऐसा नहीं आया जो मेरी मदद करता और आपका करीब होता वो। मौला प्लीज बहुत परेशान हो, अब सुल्तान अरबिल वाला जम है, प्लीज मौला जरूरतमंद हो, चाहिए मौला का। फिर मौला ने कहा, मैंने कहा ना तुमसे दरवाजे के बाहर खड़े रहना, जो भी दरवाजे से पहले दाखिल होगा उससे कहना तुम्हारी बात पूरी हो जाएगी। ये करते हुए 2 दिन गुजर गया, तीसरा दिन वो बोल ही नहीं पा रहा है, जो सामने नजर आ रहा है उसे कह नहीं पा रहा है, हाउ कैन आई से, हाउ कैन आई से। फिर तीसरी दफा मौला ने कहा, ये मैं तीसरी दफा कह रहा हूं, अब दरवाजे से जो पहले नजर आए उसी से गाना। अब जो नजर आया शख्स, तो उसका नाम था इस्माइल बेनमाजी। एक्चुअली उसका नाम था इस्माइल नमाजी, मगर लोगों की जजमेंटल ने उसको बना दिया बेनमाजी। फिर से वही शब्द नजर आया। अब वो गया सामने, जैसे कहा कि मैं ही हूं, उसने कहा अच्छा तुमको मौला ने भेजा है। फौरन जेब में हाथ डाला और जो भी उसके रकम निकले उसने हवाले किया। वो रोने लगा, वो शख्स कह रहा तुमको तो लोग बेनमाजी कहते हैं, क्योंकि अब तक तुमको किसी ने नमाज पढ़ते हुए नहीं देखा। अच्छा, तो कहा उस लोगों के बहकावे में तुम भी आ गए, बिकॉज हमें नहीं पता कौन किस टाइप का है। हम जज कर ले, तेरे फला पे ऐसी आती है, फला तो ऐसी हो गई, पहले के हाल देखो कैसी थी, अभी अच्छी हो गई, तो क्या करें। वी कांट जज कौन किसको कब हिदायत मिल रहा हम नहीं जानते। और इमाम ज़माना, मैंने लास्ट में भी पढ़ा था, 2 टाइप के लोगों को पसंद नहीं करते।
जो जजमेंट करे, क्रिटिसाइज करे, एंड द सेकेंड थिंग, जो अच्छे काम में देर करे, जो अच्छे काम में देर करे। का तुम्हें तो बेनमाजी कहा जाता है, मगर तुम कैसे हो सकते हो इमाम के इतने करीब? जो 8वें इमाम हमारे साइमुल हुज्जज, वो तुम्हारा बता दे रहे हैं कि मैं 3 दिन से आ रहा था और 3 दिन तुम्हें देख रहा था। मुझसे मौला ने कहा था जब तक वो आए नहीं तुम जाना नहीं, क्योंकि मौला कभी कभी बताना चाहते हैं, बताना चाहते हैं। क्यों तुमको लोग बेनमाजी क्यों कहते? कल लोगों की मैं नहीं सुनता, लोगों की बात नहीं करता, बस मैं लोगों के साथ कार्य खैर करता हूं, ये मेरी आदत है। यही अदा इमाम को इतनी पसंद है कि पता नमाज का, मैं नमाज लोगों के सामने नहीं पढ़ता, मैं नमाज अपने इमाम के पीछे पढ़ता हूं। ये बनने की कोशिश करें अजीजों। हमने किसी की मदद की और 10 सेल्फी ले लिया, वो मदद नहीं कहलाएगा। हमने किसी की मदद की, 10 पिक्चर वायरल कर दिया, वो उसको मदद नहीं कहा जाएगा। हाँ, इंटेंशन अगर आपको किसको देखकर अगर कोई और सामने आ जाए वो बात अलग है, मगर सामने वाले को भी दिखाना कि भाई आओ तुमको पैकेट दी जा रही है, दैट इज नॉट फेयर, दैट इज नॉट फेयर। अगर कोई करना चाह रहा है और अगर वो नहीं कर पा रहा है, कहीं आपके सबब से उसको फील हो इमाम डजंट लाइक इट, इमाम को नहीं पसंद है। अब हमें अपने लिए खुद जजमेंट करना है कि हम अपने इमाम के सामने क्या बन के जा रहे हैं, क्या लेकर जा रहे हैं, क्या लेकर जा रहे हैं। इंशाअल्लाह खुदावंद आलम हम सबको तौफीक दे। और जल्दी गुजर गया, देखिए आज मसाइब भी थोड़े तो हैं, क्योंकि आज हमें उस माँ को पुरसा देना है जो माँ शब आशूर बहुत रो रही थी, ये कहते हुए कि आका हुसैन, उम्मे लैला के पास अकबर है, उम्मे फरवा के पास कासिम है, उम्मे कुलसुम के साथ अब्बास है, शहजादी ज़ैनब के साथ 2 बच्चे हैं, मैं किसका सहारा लूं? मेरा बच्चा तो इतना बड़ा है कि घुटने चल के भी जा नहीं सकता, बच्ची इस पर जिहाद नहीं है। अल्लाहु अकबर, खुदा आपको सलामत रखे। एक उस्ताद है ईरान में, आगा आयतुल्लाह मिर्जा के नाम से मशहूर है, वो आगा अली मिर्जा। वो जब भी क्लास किया करते थे, आज भी कब्रिस्तान शेखैन में उनकी कब्र है, जब कोई को दुआ मांगनी होती तो उनकी कब्र के पास जाते हैं। आप जब जाएंगे इंशाल्लाह कब्रिस्तान में देखेंगी, बिल्कुल हरम के सामने है वो कब्रिस्तान शेखैन, काफी मजमा रहता है कब्रिस्तान, उनकी कब्र जहां पर लोग बैठकर कुरान पढ़ते हैं। कहते हैं कि अगर कुरान इनकी कब्र में पढ़ी जाती तो दुआ मुस्तजाब होती है। वो आलिम जब भी क्लास लिया करते थे तो हमेशा क्लास लेते थे, रुक जाते और किसी भी एक स्टूडेंट से कहते थे असगर का मसाइब पढ़ो, कभी भी किसी से कहते थे। तो कुछ स्टूडेंट ने कुछ दिनों के बाद कहा, आगा आप अली असगर का ही मसाइब पढ़ने के लिए क्यों कहते हैं? कहीं करबला के शोहदा में एक वाहिद बच्चा है जो हुसैन के पास भी नहीं था, वो असगर के पास था। अब बड़ी मजलूमियत है इस बच्चे के साथ। कहा आगा बताएं मजलूमियत कैसा है? का जितने भी शहीद हैं करबला के, 71 शहीद हैं, 71 शहीद हैं, जितने भी शहीद हैं, अगर उन पर हमला हुआ है तो कहीं ना कहीं से वो बच रहे थे, कहीं ना कहीं से वो बच रहे थे। पर ये बच्चे पर जब हमला हो रहा था, ये बच्चा अपने आप को बचा नहीं पा रहा था। अल्लाहु अकबर, खुदा आपको सलामत रखे अजीजों। हम लोग जनाब अली असगर का मसाइब पढ़ते हैं,
مگر صرف کربلا میں علی اصغر جیسے علی اصغر کی صرف شہادت نہیں ہوئی ہے، جناب عقیل مولا کائنات کے بھائی ان کے پوتے تھے جن کا نام تھا حسن ابن ابو سعید ابن عقیل. اس بچے کی عمر 4 سے 5 سال تھی. میں کچھ بچوں کا ذکر کروں گی آج. 4 سے 5 سال کی عمر تھی جب خیمہ جل رہا تھا. عاشور کے وقت، عصر کے وقت جب خیمہ جلایا جا رہا تھا تو اس جلتے ہوئے خیمے سے جب وہ بچہ نکلا کسی لعین نے ایسا نیزہ مارا کہ ماں کی گود میں وہ بچہ ہلاک ہو گیا. اللہ اکبر. کربلا کی ماؤں پر سلام ہے. اللہ اکبر. 2 بچیاں تھیں جو امام حسن کی نسل سے تھی. ایک کا نام ام الخیر تھا، ایک کا نام ام الحسن تھا. یہ 2 بچیاں بھی جب خیمے جل رہے تھے تو اس جلتے ہوئے خیمے کے پیچھے جا رہی تھی، کہیں سے بچا لیا جائے، کہیں سے بچا لیا جائے. اللہ اکبر. ایک خیمے میں ایسے داخل ہوئی، ایسا آگ لگا کہ وہ بچی وہی ہلاک ہو گئی. اللہ اکبر. جناب مسلم کی ایک یتیم بچی تھی جس کو امام حسین نے 9 ذی الحج جس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا، جس کا نام عاتقہ تھا، وہ بھی عاشور کی شام غریبہ میں اس کو بھی نیزہ مار کر اس بچی کو بھی شہید کیا گیا. اللہ اکبر. خدا آپ کو سلامت رکھے. ایک بچہ اور تھا جو 10 سال کا تھا، جو امام حسن کا بیٹا تھا، جس کا نام بھی عبداللہ ابن حسن تھا. وہ بچہ تھا کہ جب امام حسن کی شہادت ہوئی تھی، جناب ام فروا اس وقت حاملہ تھی. یہ وہی بچہ تھا کہ جب امام حسین زمین پر گر پڑے، زلجنا سے گرے اور لعینوں نے امام حسین کو کھینچا ہے. اللہ اکبر. وہ بچہ امام حسین کو بہت چاہتا تھا. اللہ اکبر. وہ اپنے چچا کو بچانے کے لیے اللہ اکبر تیروں کو روکنا چاہ رہا تھا. اللہ اللہ. ایسا نیزہ مارا گیا، 2 ہاتھ کٹے، چمڑے لٹکنے لگے. امام حسین نے تیر بھرے ہاتھوں سے اس بچے کو آغوش میں لیا. ہائے یتیم. اجرکم من اللہ، اجرکم. خدا کے بچوں کو سلامت رکھے. اللہ اکبر. اللہ اکبر. ہائے امام حسین نے آغوش میں لینا تھا کہ شمر ملعون نے نیزہ مارا کہ میرا مولا قبل اس کے خنجر لگے آواز بلند کیا انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ اکبر. خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے مظلوم کربلا. جب اکبر کی شہادت ہو چکی، قاسم کا جنازہ پامال ہو گیا، عباس کے بازو قلم ہو گئے، کوئی نہ بچا. حسین ایک بلند مقام پر گئے، چاروں طرف دیکھتے رہے، آواز دی الناصر ینصرنا. کوئی ہے جو حسین کی مدد کرے. اللہ اکبر. خدا رونے والوں کو سلامت رکھے. خیمے سے رونے کی آواز بلند ہوئی، آواز بلند ہوئی. جناب زینب کہتی ہے بھیا آپ نے استغاثہ کی آواز بلند کی، علی اصغر نے خود کو جھولے سے گرا دیا. اللہ اکبر. امام نے علی اصغر کو آغوش میں لیا. رباب رباب اس بچے کو لے آؤ. اللہ اکبر. خدا آپ کے بچوں کو سلامت رکھے. مگر آپ کے دل سے پوچھے، بچے کو کرتا پہنایا. اللہ اکبر. یہ کہتے میں بی بی پہنا رہی ہوگی، اعلان ماں مجبور ہے، کفن دے نہیں سکتی، یہ کرتا دے رہی ہے. دادی کو میرا سلام کہنا. اے اصغر بابا پیاسا ہے، اے اصغر دل بند زہرا پیاسا ہے. اللہ اکبر. اللہ اکبر. خدا
خدا آپ کو سلامت رکھے. بس عزیزوں کچھ جملے دل کا. اللہ اکبر. مولا امام حسین جیسے ہی اصغر کو لے کر گئے میدان کربلا میں گئے, یہ وہی شہادت تھی جس سے دشمنان اہل بیت بھی رو رہے تھے, دشمنان اہل بیت بھی رو رہے تھے. اللہ اکبر. شاعر کہتا ہے اگر کربلا میں بھی ایک در خیبر ہوتا, یہ بچہ اصغر نہیں حیدر ہوتا. اللہ اکبر. شہزادے امام حسین نے کہا میں قصوروار ہوں, یہ بچہ تو قصور نہیں کیا. امام نے اشارہ کیا میرے بچے کو اتنی سی آب دے دو, یہ پانی جس کو تم پی رہے ہو اصغر کی دادی کا مہر ہے, ارے اس بچے کو اتنا سا پانی دے دو. عمر سعد ملعون کہتا ہے اے حسین کیوں نہیں کہتے خود کو پانی چاہیے, اصلی یہ پانی. میں نے اصغر کو ہاتھ میں اٹھایا, اس بچے نے بے زبانی میں اپنے بابا سے کہتے ہیں بابا یہ میری دادی سے بھی گواہ مانگ رہے تھے, یہ میری دادی سے بھی فدق کا گواہ مانگ رہے تھے. بابا ابھی بھی گواہی چاہ رہے ہیں. اصغر کو لٹائے کربلا کے بستی میدان پہ, اصغر کو لٹایا گیا. اجرکم عند اللہ اجرکم. آپ کو کسی غم میں نہ رلا. اللہ اکبر. اصغر کو لٹایا گیا, ایسے ہی اصغر کو لٹایا گیا. تیر چلا, ادھر تیر کا اٹھنا تھا, رباب دیکھ رہی تھی. عزیزوں اکبر عرب میں 6 قسم کا تیر ہوتا تھا. اصغر کو جو تیر مارا گیا وہ تیر شیشوبہ تھا, وہ تیر جانوروں پر بھی حرام کیا گیا تھا. آئے حسین کا لال جس کی شکل پر نارا جیسی تھی, 3 طرف منہ تھا, تیر اتنا بھاری تھا اور ملا کا بیٹھنا پڑا. راوی کہتا ہے اصغر کی جسم نازک تھا, تیر بھاری تھا. امام حسین نے بچے کو آغوش میں لیا اور ملا کا تیر چلا. ہمارے ساتھ معلوم کرتا تیر کیوں نہیں لگا تھا, کہ کیسے چلا. پہلی دفعہ اٹھایا میں نے دیکھا ایک بی بی ہاتھ میں ہنسا دیے ہوئے پر ماتم کرتے ہوئے کہہ رہی ہے میرا اجرکم عند اللہ اجرکم عند اللہ. اللہ اکبر. اللہ اکبر. خدا آپ کو سلامت رکھے, خدا آپ کو سلامت رکھے. اللہ اکبر. اب جو تیر کا چلنا تھا, تیر کا چلنا تھا, بچہ باپ کے ہاتھوں میں پلٹ گیا. راوی کہتا ہے اصغر کی شہادت بڑی عجیب شہادت تھی. مچھلی کو پانی سے نکالو, مچھلی تڑپتی ہے, تارا دیکھتی ہے, تارا دیکھتی ہے, منہ کو کھولتی ہے. اصغر تیر کھایا, گردن چھوٹی تھی کیونکہ اس تیر کی خاصیت تھی ہڈی توڑتا تھا. مولا پر سلام. مولا ہمارے اس پرچے کو قبول کیجئے, مولا امام کے ظہور کیجئے. مولا ہم غریبوں کو علی اصغر کی قبر کی زیارت کرائیے. اللہ اکبر. اللہ اکبر. میں کہوں گی مولا, اے مولا علی اکبر کے سینے سے پرچی نکالی ہے, اے مولا علی اکبر کے سینے سے پرچی نکالی ہے. مولا اب اصغر کے گردن سے تھی. یہ وہی جنازہ تھا جس جنازے کو لے کر حسین خیمے کی طرف دیکھ رہے تھے. 7 مرتبہ پڑھ رہے تھے, 7 مرتبہ پیچھے ہٹے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اے اللہ. اللہ اکبر. کیسے ہی جنازہ علی اصغر کا خیمے میں پہنچا, ایک چھوٹی بچی سر پر قرآن لیے وہ بھی
بھی یہاں موجود ہے، وہ بھی یہاں موجود ہے. اللہ اکبر. بابا سے کہتی ہے بابا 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 میں پیاسی رہ گئی. بابا میں پیاسی رہ گئی. بابا میرے کوزے ٹوٹ گئے. بابا اصغر کو پانی مل گیا. اب بابا ظالموں نے اصغر کو پانی دے دیا. اللہ کبھی کسی بچی کا احساس نہ ٹوٹے. رضا کے دامن سے آواز سے جب رضا کا دامن ہٹا وہ بچی اظہر کو دیکھی زمین پر گر گئی. بابا بابا میرے بھائی کو ذبح کیا گیا ہے. اے بابا کیوں نہیں کہتے کہ میرے بھائی کو دین سے الذين ظلموا ينقلبون. ماہ زمانہ کے ظہور جو بھی ہماری بہنیں اور کی طلبگار ہیں پروردگار ان کے گود کو جرسل جناب علی اصغر کے توسل سے آباد کرے. اور اپنے امام کے ظہور کے لیے آپ سب سے گزارش ہے 5 مرتبہ نئی پیر کی تلاوت فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یجیب يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء. يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء. يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء. اللهم صل على محمد وعجل فرجهم. کسی قہر نے پوچھا تھا مجلس کے دوران میں بتا نہیں پائی کہ بچے ہونے کے کوئی اعمال بتا دیں. تو عزیزوں سورہ رعد رات کی آیت نمبر 31 اگر نوٹ کر سکتی ہیں آپ لوگ نوٹ کر لیں. سورہ رات کی آیت نمبر 31 اس کو اگر لکھ کر پہلو میں اگر باندھا جائے اس خار کے جن کو بھی بچے کی طلبگار تو الحمدللہ وہ جلد از جلد حاملہ ہوتی ہے. بہت مجرب عمل ہے. اس عمل کو ہمارے 8ویں امام نے ارشاد فرمایا ہے. مگر ہاں اس آیت کو آیت نمبر 31 کو لکھنے کا طریقہ تھوڑا الگ ہے. کہا گیا اس آیت کو کھول کر لکھنی ہے. اگزامپل آپ کو دے دوں کہ سورہ الحمدی اگر ہے جیسی شروعات کرتے ہیں الحمد الف الگ ہوگا لام الگ ہوگا ہے الگ ہوگا میم الگ ہوگا دال الگ ہوگا. آئی گاٹ اٹ؟ تو اسی طرح ہر ورڈ کو ہمیں کھول کر لکھنی ہے اور لکھنے کے بعد پہلو میں یا بازو میں باندھنا ہے. تو انشاءاللہ جلد سے انہیں کامیابی نصیب ہوگی. اور کوشش کیا کریں کہ رات کے وقت گرم دودھ میں زعفران ڈال، یہ بھی امام رضا علیہ السلام کا نسخہ ہے، زعفران ڈال کر جتنا ہو سکے as much as possible سورہ کوثر کی تلاوت کریں. اسمالسٹ سورہ آف قرآن سورہ کوثر کی تلاوت کریں اور اس کے بعد شوہر کو بھی پلائیں اور خود بھی پیئیں. تو الحمدللہ اس سے بھی اولاد نرینہ عنایت ہوتا ہے انشاءاللہ بحق اہل بیت اطہار. پروردگارہ اس مجلس کے توسط سے جتنے بھی صاحب اولاد ہیں پروردگارہ ہر ایک کے بچوں کو صحت و سلامت عنایت رکھیں. بحق اہل بیت اطہار پروردگارہ جتنے بھی مائیں ہیں یہاں پر پروردگارہ جناب میرے باپ کے توسط سے ہر بچوں کے سر پر ہمیشہ ماؤں کا سایہ برقرار رہے. بحق اہل البیت اطہار اس مجلس کے توسط سے ہمارے امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. بحق اہل بیت اطہار اس مجلس امام حسین کے توسط اصحاب خاص
इमाम ज़मान में परवरदिगारा हम सब का नाम शुमार फरमा। बेहक़ अहले बैत अताहर जैसा हमारे चाहते हैं हम सबों को वैसे ही बनने की तौफीक इनायत फरमा। बेहक़ अहले बैत अताहर परवरदिगारा हम सबों को इमाम ज़माना को पहचानने की तौफीक इनायत फरमा। बेहक़ अहले बैत अताहर हम सबों को मारिफत के साथ करबला की ज़ियारत करने की तौफीक इनायत फरमा। और जो भी इस मजलिस में दान दरहम सुकन कदम में हिस्सा लिया परवरदिगारा हर एक को परवरदिगारा हर शर से महफूज फरमा। जो भी वबा है परवरदिगारा, जो भी वायरस है इस अहले बैत की मजलिस के तवस्सुल से इस वायरस का खात्मा फरमा। वतक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। करबला जाने के लिए बाबा से तुरंत सलावत।